Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd. Fa'a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها صدق الله العظيم. سامعین کرام, دنیا کا تمام مذاہب اور قوموں میں ملاقات کے وقت پیار و محبت اور جذبہ اکرام کا اظہار کرنے اور سامنے والے کو مانوس اور مسرور کرنے کے لیے کسی خاص کلمہ کہنے کا رواج ہے. چنانچہ کوئی گڈ مارننگ کہتا ہے, کوئی نمستے کہتا ہے, تو کوئی صبح باخیر کہتا ہے. مگر اسلام نے ہمیں جو کلمات سکھائے ہیں وہ ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمانہ جاہلیت میں عرب کا رواج یہ تھا کہ جب وہ آپس میں ملتے تو حیاک اللہ, یا انعام اللہ بکا عینہ, یا انعم صباحا وغیرہ الفاظ کے ذریعے ملاقات کرتے. مگر جب اسلام آیا اور جہالت ختم ہوئی تو ان سب الفاظ کے بجائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کی تعلیم دی گئی, جس کا معنی ہے کہ تم ہر تکلیف اور رنج و مصیبت سے سلامت رہو. محترم حاضرین, اب سوال یہ ہے کہ اسلام میں سلام کی اہمیت کیا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ سلام اسلام کا شعار ہے. سلام جنتیوں کا کلام ہے, اللہ سے قریب کرنے والا ہے, محبتوں کو پیدا کرنے والا ہے, نفرت و قدرت اور دشمنیوں کو ختم کرنے والا ہے, باہمی تعلق و اعتماد کا وسیلہ و سبب ہے. یہی وجہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو آپس میں سلام کو عام کرنے کی بڑی تاکید فرمائی اور اس عمل کو افضل العمل قرار دیا, اور اس کا فضائل و برکات اور اجر و ثواب کو اہتمام سے بیان فرمایا. چنانچہ بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ارشاد فرمایا کہ اے آدم, فرشتوں کی اس جماعت کے پاس جاؤ اور ان کو سلام کرو. چنانچہ آدم علیہ السلام تشریف لے گئے اور السلام علیکم فرمایا تو فرشتوں نے جواب میں وعلیکم السلام کہا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے آدم, یہ سلام تمہارا اور تمہاری اولاد کا تحیہ ہے. بخاری شریف کی دوسری حدیث میں ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ سب سے بہترین عمل کون سا ہے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ بندوں کو کھانا کھلانا اور جانے انجانے کو سلام کرنا. ابو داؤد شریف میں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے معاشرے میں سلام کو عام کرو. یہ حدیث میں آتا ہے کہ سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو سلام میں بخل کرتا ہے. اس لیے ہم کو چاہیے کہ سلام کو اپنے لیے ضروری سمجھیں. معزز حاضرین, سلام کرنا سنت ہے اور اس کا جواب دینا واجب ہے, اور واجب کا ثواب سنت سے زیادہ ہوتا ہے, لیکن یہاں پر سنت کا ثواب واجب سے زیادہ ہے. اس سے سلام کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. جب یہ سلام اتنا بڑا عمل ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس کا صحیح طریقہ معلوم کرے اور اس پر عمل کرے. چنانچہ ایک حدیث میں ہے کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر السلام علیکم فرمایا, اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درس. اس کے بعد ایک دوسرے صحابی حاضر خدمت ہو کر کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 20. کچھ دیر کے بعد ایک اور صحابی حاضر خدمت ہوتے ہیں اور کہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اس پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 30. یعنی یہ صحابی 30 نیکی کے مستحق ہوئے. لہذا ہم سب کو بھی چاہیے کہ سلام کے مکمل ادب کو سیکھیں اور اس پر عمل کریں.
اللہ پاک ہم سب کو سلام جیسے مبارک عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.